اسلام دعوت سے پھیلا ہے، تلوار سے نہیں پھیلا. اگر اسلام تلوار سے پھیلتا نا، جب اللہ نے اسلام کو عزت دی تھی تو کافر دنیا میں ایک بھی نہ بچتا. حضور تو مکے میں بھی آئے، دشمنوں کو بھی معاف کر دیا، تو تلوار سے کیسے پھیلا؟ سلام سے پہلے نماز عربی دعائیں کر سکتے ہیں، لیکن والدین کے لیے بھی وہی دعائیں جو قرآن میں ہیں کہ رب اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. بارہ عربی دعائیں صلاۃ تسبیح میں بھی کر سکتے ہیں. توبہ قبول ہونے کی علامت یہ ہے کہ آئندہ اس سے وہ گناہ نہ ہو، تو مانا ہے کہ توبہ قبول ہو گئی. کوئی آدمی کہے کہ تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ ہے، کوئی بات نہیں کہہ سکتا ہے. وضو کرتے وقت دان سے خون نکل رہا ہے تو کلی کر لے، وضو ہو جائے گا. میرا 5 سال پہلے ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اس کے اثرات کی وجہ سے جب سوتا ہوں تو مجھے جھٹکے لگتے ہیں، تو سورۃ الفاتحہ 7 دفعہ پڑھ کے خود پانی میں دم کر کے پیا کرو. میں نے نادانی میں ہاتھ کے اوپر انگریزوں کی طرح ٹیٹو بنوایا، اب مٹا، بہتر ہے کہ مٹا دیں. نماز تو خیر ہو جائے گی لیکن اس کا باقی رہنا گناہ ہے. اگر ایک ساتھ ہم نے 2-3 طواف کر لیے اور بعد میں ہم نے دونوں دو رکعت کٹھی پڑھنی، وہ بھی جائز ہے. آج میں نے پہلی صف میں کھڑے ہونے کی کوشش کی تو مجھے وہاں نہیں کھڑا ہونے دیا، چونکہ عرب شیخ کھڑے ہوتے ہیں وہ کسی اور کو کھڑا نہیں ہونے دیتے. حکم بھی یہی ہے حضور کا، لیلینی منکم اولو الاحلام والنہی، صف میں میرے قریب وہ کھڑے ہوں جو علم والے ہیں، فضل والے ہیں.